For watching, don't forget to like, comment, share and subscribe only on Al Rahman Digital Channel. आपने कितनी डिवैल्यू करके रख दी है अल्लाह के लिए। इस फेज से निकलिए, इबादतें वो करो जो मसनून है। इस बाकी टाइम में मैं हवाले दे दूं कि कैसे मसनून है। देखिए, ईद मनानी है, ईद पढ़नी है, बड़ी खुशी की बात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में ईद पढ़ी है, ईद पढ़ाई है। लेकिन यकम शव्वाल को ईद उल फित्र नाम दिया है, तरीका बताया है। एक रास्ते से आना, दूसरे से निकलना। ये भी तरीका बताया है कि इस दिन आपने अजान नहीं कहनी नमाज ईद के लिए, इकामत नहीं कहनी, आपने पहले खुतबा नहीं देना, नमाज पढ़ानी है। जब नमाज हो जाए तो ये 2 रकत है, इसमें ये पढ़ना है। फिर उसके बाद खुतबा है। और कौम को बता दो कि ज़रूरी नहीं, कोई मजबूरी है, जाना चाहता है तो जाले, हम खुतबा देंगे, लेकिन दुआ में सारे शरीक हों। आपने मर्दों में भी दिया खुतबा, और तुम्हें अलग जाके खुतबा दिया, सदक़े की बात की। ख़वातीन ने सदका दिया, जनाब बिलाल ने झोलियाँ फैलाईं और उसमें डाला गया, लिया गया। लेकिन आपने इस दिन, हालांकि मक्के में, मदीने में, अरब में बकरे छतरे थे, कोई बकरा छतरा नहीं किया। 10 ज़िलहिज्जा को महबूब अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने ईद उल अज़हा पढ़ी है, तरीके बताए हैं, कुर्बानी की है। लेकिन यही 10 तारीख हज के साल आपको मिना में आई है। ईद का टाइम है मगर मेरे महबूब ने ईद नहीं पढ़ी। कुर्बानी का टाइम है, आज आपने वो वाली कुर्बानी नहीं की। हज के लिए जो नहर है वो 100 ऊंट, उनमें से 63 खुद नहर किए हैं। आम दिनों में ईद में मेरे महबूब ने टेंड नहीं करवाई, आज बाल मुंडवा लिए हैं। मेरे महबूब ने बैतुल्लाह का जाके तवाफ किया है, मगर ईद पढ़ी भी नहीं, पढ़ाई भी नहीं, सफ़ा मरवा की साई की है। तो फिर आप अपनी मर्जी से उठ के तो कह सकते थे ईद दा दिन आज ईद क्यों नहीं पढ़ी, पहले ईद पढ़ाइए फिर काम कर लांगे। तो महबूब से नहीं कहा जाएगा कि ऐसे क्यों है, उन्हें सिर्फ देखा जाएगा, उन्हें फॉलो किया जाएगा, उन्हें माना जाएगा, उनको तस्लीम किया जाएगा। रही बात दिन के मामूलात की, तो आपकी ज़िंदगी में 63 बरस लाइफ टाइम आया, और नबूवत के बाद 40 मरतबा अगर 1% भी कोई हैसियत होती आपकी विलादत के दिन के जश्न की, तो मेरा रब जो ईद उल फितर दे सकता है वो ईद उल मिलादुन नबी भी दे सकता था, ईद उल मिलाद भी उतार सकता था। फैसले आते, तरीके होते, नमाज बताई जाती, उसके अंदर क्या करना है, केक कौन सा बनाना है, कितना काटना है, दूध की सबील कैसे लगानी है, कहाँ कहाँ कैसे कैसे करना है। मेरे महबूब भला दीन को अधूरा छोड़ के जाने वाले थे। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम का तकाजा था, आप ये करते मगर नहीं। जुमे के दिन को अगर ईद बताया है तो तरीका भी बताया, कहा क्या करना है। मन गस्सल वक्तसल व बक्कर वब्तकर, जो घर में जल्दी डाल दे। मैं बुज़ुर्गों को सुना करता था, हमारी एक खाला थी, जुमे वाले दिन बच्चों से कहा करती थी, पुत जल्दी जल्दी अप्पे ही तैयार हो जाओ, नहीं तो ਤੁਹਾਡੇ अब्बे ने तमचड़ा पा देना है। ये हमें तमचड़े का लफ्ज़ नहीं समझ आता था। बाद में पता चला जी हलजल को घर के अंदर जो है ना आवाज़ें लग रही हैं, पुत्रो जल्दी करो, 9 काट लो, नहा लो, तैयारी करो, वज़ू कर लो, कपड़े पाओ, टुरना है, जाना, जुमा पढ़ना है। मन बक्कर वब्तकर, जो खुद भी जल्दी जल्दी जुमे के दिन रेडी हो और अपने बच्चों को, अहलो अयाल को भी जल्दी करवाए। ये अगर जुमे के दिन को ईद कहा है तो तरीके बताए हैं। वह गस्सल वक्तसल, खुद भी नहाए, बच्चों को भी नहलाए, बेहतरीन खुशबू का इस्तेमाल, मिसवाक का इस्तेमाल करे, फिर जल्दी आए, और फिर जो मुयस्सर है वो नफल पढ़े। फिर जब इमाम मिंबर पे बैठ जाए, ये सामने 2 जानू होके बैठे, खुतबे को सुने, दरमियान में बोले नहीं, इशारा नहीं करे। कोई गलत कर भी रहा हो तो उसे ये भी नहीं कहे कि नहीं ऐसे नहीं करो, तिनका नहीं तोड़े, सफ़ों को नहीं फुलांगे, जहां जगह मिल गई है वहां बैठे, जो पहले आया है वो पिछली सफ़ों में ना बैठे, ताकि लोगों को मजबूर हो के आगे ना आना पड़े। वो पहली सफ़ों में और बाद में आने वाले पीछे, और इंतहाई खामोशी से खुतबा सुने।
اور امام کے بیٹھنے سے پہلے پہلے ممبر پہ آ جائے، اس کی حاضری فرشتے لگا کے جب ممبر پہ امام بیٹھ جائے گا تو حاضری کا رجسٹر بند کر دیا جاتا ہے۔ آیا تو ہے مگر حاضری نہیں ڈلی۔ اتنی اہم چیزیں بتائیں، جمعے کی گھڑی بتائی، قبولیت کے لمحات بتائے، اس کا طریقہ کار بتایا، خطبہ دے کے پھر میرے محبوب بیٹھے، ممبر پہ چڑھے، پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ خطبہ دیا، ممبر سے اترے، 2 رکعت نماز پڑھائی، پہلی رکعت میں آپ نے سورۃ الاعلیٰ پڑھی، دوسرے میں میرے محبوب نے غاشیہ پڑھی، تو پتہ چلتا ہے کہ یہ دن ہے، سارے احکام بتائے ہیں۔ اگر ایسا کچھ اور جگہ بھی ہوتا تو میرے محبوب دین ہوتا تو بتا دیتے، نہیں بتایا تو توجہ کیجئے، راتوں کو دیکھیے، میرے محبوب نے قیام اللیل کیا، اتنا کیا کہ قدم سوج گئے، راتوں کو جاگے۔ آپ کی زندگی میں نماز فرض ہونے کے بعد، تہجد کا حکم اترنے کے بعد، سورۃ المزمل کے نزول کے بعد میرے محبوب کی راتیں کیسی تھی؟ قدم سوج جاتے تھے، اور پوچھا جاتا اتنا کیوں جاگتے ہو، قیام کیوں کرتے ہو؟ گناہ بھی کوئی نہیں، کہا فلا اکون عبدا شکورا، رب کا شکر نہیں کروں؟ تو میرے بھائیوں وہ راتوں کو جاگتے تھے، لیکن یاد رکھیے وہ 15 شعبان کی رات کو اسپیشلی نہیں جاگے، وہ 27 کی رات کو اسپیشلی نہیں جاگے، اور ہم تو اس پیمبر کو ماننے والے ہیں جنہوں نے سفر حضر میں اگر پوری پڑھی ہے، حضر میں تو ہم پوری پڑھیں، قصر میں 4 رکعت کو 2 میں بدل دیا تو ہم ویسے پڑھیں، 3 والی 2 والی ویسے رہنے دی تو ہم ویسے رہنے دیں، آپ نے مینا میں اپنے اپنے وقت میں نماز قصر کی تو ہم قصر کریں، آپ نے عرفات میں زور اثر قصر کر کے جمع کری، 1 اذان 2 اقامتیں کہلوائیں، ہم ویسے کریں۔ مغرب کا ٹائم ہو گیا، میرے محبوب نے ہمیشہ اول وقت میں نماز پڑھی ہے، کبھی لیٹ نہیں کی، سوائے جس رات میں فجر کے وقت سوئے رہ گئے تھے اس کو آپ نے لیٹ کیا، لیکن یہاں آج آپ نے عرفات میں مغرب کا ٹائم ہوتے ہوئے بھی اذان بھی نہیں کہلوائی، نماز بھی نہیں پڑھی، قوم چلی ہے، مزدلفہ پہنچی ہے، اذان مغرب ہوئی ہے، آپ نے اقامت کا کہا ہے، اقامت کہی گئی ہے، 3 رکعت نماز مغرب پڑھی ہے، پھر اقامت کہی گئی ہے، نماز عشاء 2 رکعت پڑھی گئی ہے۔ آج کی رات میرے محبوب جو ہمیشہ راتوں کو قیام کرتے تھے، آپ نہیں جاگے، قیام نہیں کیا، آقا نے آرام کیا ہے، میرے محبوب کے اصحاب نے بھی آرام کیا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ ساری دنیا بھی کہے کہ رات مزدلفہ میں جاگ لو، ہم سونے کو ترجیح دیتے ہیں، کیونکہ جس پہ راتوں کی عبادت اتری تھی اس کو پتا تھا کہ کہاں جاگنا ہے کہاں نہیں جاگنا، خوشی بھی معیاری، غم بھی معیاری، عبادت بھی معیاری، اور یہی ہماری دعوت ہے، یہی ہمارا میسج ہے، یہی ہمارا پیغام ہے۔ پھر بھی اگر کوئی بھائی اپنی مرضی کرنا چاہتا ہے تو ہم کسی کا ہاتھ پکڑنے والے تو نہیں ہیں، ہم ڈنڈا سوٹا تو نہیں رکھتے، نہ ہماری یہ سکیم ہے، نہ ہمارا یہ طریقہ کار ہے، نہ ہمارا یہ منہج ہے، لیکن کل قیامت کے دن آپ ہمارا گریبان پکڑ کے کہیں کہ جناب آپ جانتے تھے تو بتایا کیوں نہیں؟ وہاں تو نبیوں کو بھی لوگوں نے مجبور کرنا ہے اور انکار کر دینا ہے کہ اللہ یہ نوح علیہ السلام نہیں آئے تھے، یہ لوط علیہ السلام نہیں آئے تھے۔ پھر امت محمدیہ نے گواہی دینی ہے، آپ نے کہنا ہے جناب آپ پڑھے لکھے تھے، آپ سمجھدار تھے، آپ کے پاس علم تھا، آپ معرفت رکھتے تھے، آپ نالج رکھتے تھے، چلے ہمیں بتا دیتے۔ اسی لیے میں نے تینوں موقف بتا دیے کہ جو کرتا ہے دلیل کے ساتھ کرے، جو چھوڑنا چاہتا ہے دلیل کے ساتھ چھوڑے، جو جینا چاہتا ہے دلیل کے ساتھ جیے، لیکن کل قیامت کو ہمارے خلاف حجت بنا کے، دلیل بنا کے، سلطان بنا کے، گواہی لے کر کے اپنی زندگی سے آئے کہ ہم نے بیان نہیں کیا تھا، تو انشاءاللہ اللہ گواہ ہے، رب شاہد ہے، الا حل بلغت، جو میسج دینا تھا، جو حق اور حقیقت تھی ہم نے پہنچا دی ہے۔ ہم مباحث و مناظروں کے قائل نہیں ہیں، بات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیل قرآن اور سنت سے واضح موقف دینے کے قائل ہیں، زبردستی کے قائل نہیں۔ لست علیہم بمسیطر، ہم زبردستی منوانا بھی نہیں چاہتے، ساری دنیا مل کے جاگے رات کو ہمارا کیا بگڑے گا، لیکن اگر سنت سمجھ کے جاگو گے، تھوڑا کام کر لو گے، اللہ اس میں خیر بھلائی اور برکت دے دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے رکھے ہیں، کیوں نہیں رکھے؟ سوموار کو، جمعرات کو، ہر ہفتے میں، ہر مہینے کی 13، 14، 15 کو، اگر کوئی بندہ 13، 14، 15 کے روزے رکھتے آ رہا ہے
تو وہ اس 15 کو رکھ لے گا تو کوئی حرج نہیں، لیکن وہ لیلہ نصف شعبان کا روزہ سمجھ کے نہیں، وہ اس امام مادی سے جوڑ کے نہیں، یا ضعیف اور موضوع اور من گھڑت روایتوں کی بنیاد پہ نہیں، یا اپنے عمل نامے درست کروانے اور معافیوں اور اس چکر میں اور اپنی تقدیر بدلنے اور اپنی خوراک اور اپنی جو ہے اولاد ان سلسلوں کو چینج کروانے کے لیے اگر یہ اس دن کر رہے ہو تو پھر ہم دعوت دیتے ہیں رمضان کے آخری عشرے میں لیلۃ القدر میں تشریف لائیے گا، بھر دیجئے جتنی مسجدیں، بھر دیجئے جتنے گھر، بھر دیجئے جتنی سڑکیں، کیجئے پوری رات کھڑے ہوئیے۔ ہم آپ کو روکیں تو ہمیں ایک دفعہ انگلی اٹھا کے ضرور کہنا، ہم کیوں نہیں روک رہے؟ محبوب کا عمل بھی ہے، سیرت بھی ہے، اسوہ بھی ہے، قدوہ بھی ہے، اور آپ کا فعل بھی ہے، قول بھی ہے، دلیل بھی ہے، سنت بھی ہے، قرآن بھی ہے اور اس کی آیت بھی ہے، اور یہی ہمارا موقف، یہی ہمارا دعویٰ، یہی منہج اور یہی مسلک ہے۔ اللہ اسی پہ زندہ رکھے، اسی پہ موت دے۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔